وزیر اعظم شہباز شریف صدارت ہیٹ لاہور میں اعلیٰ سطحی اجلاس تھو آئے امن امان سمیت ملک کے مجموعی صورتحال تے غور کیا ویو آئے اجلاس میں پنجاب حکومت پارا 9 مئی واقعن میں ملوث جوابدارن خلاف کاروائی تے بریفنگ ڈنی وئی ہے جوابدارن کی گرفتاری کاروائن بابت بھی رپورٹ پیش کی وئی ہے وزیر اعظم لیگل ٹیم سے سپریم کورٹ میں ہلندڑ کیسز تے مشورت کی ہے ان حوالے سے لائن تے موجود ہے لاہور میں خدا بخش اجن جی خدا بخش تفصیل ہے جی وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف کی زیر صدارت اج اہم اجلاس لاہور میں تھو ہے جن میں مختلف جے صوبائی وزیر ہیں صوبائی وفاقی وزیر اعظم نذیر تارڑ مصدق ملک ملک عطا تارڑ خواجہ سلمان رفیق بین شرکت کئی ہے ان حوالے سے وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ طرفا اجلاس کے قانونی معاملن تے بریفنگ دینی وئی ہے جن میں جنا ہاؤس بیا 9 مئی تے تھل جے بھنڈڑا والا واقعہ ان حوالے سے ان کی قانونی پہلوان تے وزیر اعظم کے آگاہ کیا ویو ہے جی اجلاس میں جو سو اعظم نذیر تارڑ طرفا جے ان وقت ہلندڑ مقدمات ہیں سپریم کورٹ ہائی کورٹس میں ان حوالے سے بھی بریفنگ دینی وئی ہے جو سو اجلاس میں قانونی جو سو آئینی جے معاملہ ہیں ان تے مشاورت کئی وئی ہے جی ٹھیک ہے وڑی مہربانی خدا بخش اجن تفصیل دینے لائے